أنا بصدق يا عم كل يوم بالليل عم ننام بردانين وجوعانين. ما عنا حطب، وأنا بابا شهيد قبل ما يموت كان عنا عطول حطب، كان يدفينا عطول، كنا دفيانين على زمان بابا. بس هلا كل شيء خرب، صار بابا محل ونحن بمحل. يا عمو نحن شو زنبنا نبرد؟ هيك الأولاد عندي عندهم أب هيك عايشين ولا مثلنا؟ طيب يا عمو ابنك تنام مرة بس مرة بدون أكل هو البردان؟ طبعا لا، شو زنبنا نحن؟ كل الأولاد اللي عندهم أبهات عطول عم بيناموا، عطول عم بيناموا دفيانين. ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ، امید ہے کہ آپ حضرات خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آپ نے ابھی جو ویڈیو دیکھا ہے ناظرین، کوئی یہ ڈرامہ یا سیریل یا کسی فلم کا سین نہیں ہے، یہ ایک حقیقی سین ہے ان بچوں کا جو ہمارے سماج سے جڑے ہوئے ہیں، جو ہمارے آس پاس ہی رہتے ہیں۔ ہمارے پڑوس میں رہنے والے بہت سارے بچے، بہت ساری بیوہ عورتیں، بہت سارے بزرگ والدین جن کے بچے شہید ہو چکے ہیں، جن کے ایسے چھوٹے بچے ہیں تو ان کے باپ شہید ہو چکے ہیں یا باپ کسی بیماری کی وجہ سے اس دنیا سے جا چکے ہیں، وہ لوگ کیسی تکلیف میں رات گزارتے ہیں۔ کس طرح وہ بچی بتا رہی ہے کہ انکل کیا آپ یقین کریں گے کہ ہم لوگ ٹھنڈی راتوں میں بھوکے بنا کچھ اوڑے ہوئے سوتے ہیں، اور یہ ہمیشہ سے نہیں تھا، لیکن اب ہمارے پتا جی جب شہید ہو چکے ہیں، ہمارے والد جب شہید ہو چکے ہیں، تو ہم اب جو ہے ہمارے گھر میں آگ جلانے کے لیے لکڑیاں بھی نہیں ہیں۔ جب ہمارے والد صاحب حیات تھے، زندہ تھے، تب ایسا نہیں ہوتا تھا، ہمارے پاس گرم کپڑے بھی ہوا کرتے تھے، ٹھنڈی سے بچنے کا انتظام تھا، لیکن اب ہمارے پاس ایسا کچھ نہیں ہے۔ کیا سارے یتیم بچے ایسے ہوتے ہیں؟ کیا وہ بھی بھوکے سو جاتے ہیں؟ تو دوستو کتنی اہم بات، کتنا اہم پیغام ان بچوں کی زبانی ہمیں مل رہا ہے۔ ہم دن رات اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں، اور ہم خرچ بھی کرتے ہیں، چاہے وہ اپنا زکوٰۃ ہو یا صدقہ ہو یا خیرات ہو یا فطرہ ہو یا کچھ بھی اور بھی طریقے سے ہم ویسے بھی خرچ کرتے رہتے ہیں، لیکن اپنے ہی پڑوس میں رہنے والے ایسے معصوم بچوں کو ہم بھول جاتے ہیں۔ ناظرین آج سے ہم عہد کریں، میں بھی عہد کرتا ہوں، آپ بھی عہد کریں کہ سب سے پہلے ہم ایسے بچوں کو، ایسے بزرگ لوگوں کو، مہیلاؤں کو، عورتوں کو جو بیوہ عورتیں ہیں، ان کو دیکھیں گے، ان کی دیکھ بھال کریں گے، ان کو اگر ضرورت ہے کھانے کی تو وہ انتظام کریں گے، ان کو اگر ضرورت ہے کمبل کی سردی میں اوڑھنے کے سامان کی تو وہ مہیا کریں گے، ان کے گھروں پر چھت نہیں ہے تو اس کا انتظام کریں گے۔ یہ اصل میں ہم جو اپنا پیسہ دیتے ہیں جہاں پر، ہم اپنی شان کو بڑھانے کے لیے دکھاوا کرتے ہوئے ہم بہت سارا پیسہ مدرسوں میں دے دیتے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ مدرسے میں نہ دیں، لیکن اپنے پاس رہنے والے، اپنے ساتھ رہنے والے، اپنے ساتھ جاب کرنے والے، چاہے وہ فوج میں جاب کر رہے ہوں، چاہے وہ اور کہیں انہوں نے نوکری کی ہو، ان کو دیکھتے جب ہم ہیں تو ان کے بچوں کا خیال کریں، ان لوگوں کا خیال کریں۔ اگر یہ ویڈیو آپ لوگوں کو اچھا لگا ہے تو آگے شیئر کریں، کیونکہ دوستو یہ ایک روح کو تڑپا دینے والی آواز تھی، اور یہ تو صرف ایک چھوٹا سا ویڈیو، اس طرح کتنے واقعات ہمارے سماج میں ہوتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہے تو آگے ضرور شیئر کریں۔ انشاءاللہ جلد حاضر ہوں گے نئے ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔